بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ میرے پیارے دوستو، آج کی اس ویڈیو میں آپ کے لیے لایا ہوں جنرل نالج اباؤٹ بلوچستان۔ اس سے پہلے میں نے ایک ویڈیو اپلوڈ کی تھی جس میں میں نے آپ لوگوں سے کہا تھا کہ میں ایک سیریز شروع کر رہا ہوں جس میں تمام پروونسز کے اور اہم اہم جو سٹیز ہیں ان کے متعلق اور پاکستان اوور آل پاکستان کے متعلق ایم سی کیوز انفارمیشن ہوں گے۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ اس سیریز کی دوسری ویڈیو ہے۔ آپ میرے چینل میں جا کر پلے لسٹ جس کا نام ہے پاکستان اینڈ اٹس پروونسز، وہ اوپن کر کے آپ کو یہ تمام ویڈیوز مل جائیں گی۔ تو یہ ویڈیو نمبر 2 ہے جو میں بھی بنا رہا ہوں، تو اس میں آپ کو مل رہے بلوچستان کے متعلق ایم سی کیوز وہ آپ دیکھ سکیں گے، اور بہت ہی انفارمیٹو، بہت ہی مزے کے ایم سی کیوز ہیں۔ انشاءاللہ آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ اگر آپ لوگ کو یہ ویڈیو پسند آتی ہے لاسٹ میں، تو میں آپ سے یہ ریکویسٹ کروں گا کہ آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ آپ کو ہماری طرف سے آنے والی ہر ایک انفارمیٹیو ویڈیو کی نوٹیفیکیشن مل سکے۔ تو بڑھتے ہیں اپنے انفارمیٹیو ویڈیو کی جانب۔